أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم جی پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں آپ کا شکریہ مانسہرا مویشی منڈی پہ ہیں جی آئے جی صرف آپ کو بھیڑوں کا ریٹ بتائیں گے کس بھیڑ کا کیا کیا ریٹ ہے جی یہ دیکھیں ان کے ساتھ بچے بھی ہیں اور یہ گاہ بن بھی ہے کتنا کتنا ٹائم کٹ دیا کیڑیاں وہ پچھلیاں گاہ بن ٹھیک ہے جی پانچ چھ دن نکالتی ہیں کہہ رہے ہیں باقی کے ساتھ یہ بچے بھی ہیں چالیس چالیس ہزار ریٹ کر رہے ہیں جی ان کا آخری حتمی ہے کوئی ٹھیک ہے جی کہہ رہے ہیں جی کم بھی کریں گے جی فائنل ریٹ نہیں ہے یہ آپ کے سامنے یہ دیکھیں دو تین کے ساتھ یہ بچے ہیں اور یہ باقی وہ پیچھے بیٹھی بھی ہوئی ہیں یہ بھی یہ گاہ بنے چھ چھ تقریباً دن نکالتی ہیں ٹھیک ہے جی یہ آئیڈیا کے طور پہ یہ ویڈیو ہے آپ کو تاکہ اندازہ ہو سکے ریٹ کا کیا کیا ریٹ ہے ٹھیک ہے جی یہ دیکھیں نمبر ہم ان سے نہیں لے رہے ہیں یہ دیکھیں یہ گاہ بنے اندازن آپ خود دیکھ لیں کیا ہونا چاہیے اور کیا ریٹ ٹھیک ہے جی یہ کالا بچہ بھی اس کے ساتھ ہے جی بھیڑ کے ساتھ یہ ہے کی پیدے یہ بھی بھیڑ کا جس کے ساتھ ہے یہ دیکھیں اس کا چالیس مانگ رہے ہیں جی کنسیشن بھی کریں گے یہ آپ کے سامنے جی سارا مال یہ دیکھیں جی ترکی نسل کے ہیں دو تو یہ چٹا جی ہے کہ ڈیدہ سولے یہ گارڈر ہے نا یہ اوریجنل گارڈر اچھا یہ اوریجنل گارڈر نسل ہے جی ٹھیک ہے اٹھارہ اٹھارہ ہزار پہ ریٹ ان کا جی کہہ رہے ہیں بھائی مانسہرا مویشی منڈی یہ آپ کے سامنے جی نمبر نہیں لے رہے کسی سے ہم یہ آپ کی بعض بھائیوں کی خصوصی ریکویسٹ پر یہ آئیڈیا ویڈیو بنا رہے ہیں جی ٹھیک ہے یہ آپ کے سامنے کیا کیا ریٹ ہے کیا کیا ریٹ ہے کیا نا ریٹ صحیح ملاد ہے ملاد ہے ایک ہی گل کرا ایک ہی ریٹ بتاؤ جو ہے دن ہے ایک ہی ریٹ پینتالیس پینتالیس ہزار مانگ رہے ہیں دونوں کا ٹھیک ہے جی یہ بھائی کے پاس ہے مانسہرا مویشی منڈی کا یہ آپ کے سامنے جی ٹھیک ہے یہ اندازہ لگا لیں کہہ رہے ہیں تیس بتیس بتیس کلو ہے لیکن آپ بتائیں گے ٹھیک ہے یہ آئیڈیا آپ دیکھ لیں کیا چیز ہے اور کیا ریٹ ہے اور کیا اس کا وزن ہونا چاہیے یہ بھیڑوں کے بچے ہیں جی یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے آٹھ آٹھ ہزار بھائی کہہ رہے ہیں چھ ہزار کا یہ لیا ہے جی یہ کہہ رہے ہیں چھ ہزار کا لیا ہے وہ اپنا پراپرٹی رکھ کے بتا رہے تھے ریٹ لیکن کہہ رہے ہیں ہم نے چھ ہزار کا لیا ہے ٹھیک ہے جی یہ دیکھیں چھ چوک چوبیس چوبیس ہزار یہ تینوں چاروں لیے ہیں انہوں نے ٹھیک ہے جی آئیڈیا آپ نے دیکھا یہ دیکھیں یہ بھی دو ہیں اس کا سترہ اور اس کا اٹھارہ بھیڑوں کا آئیڈیا آپ کو پتہ چل گیا
दूसरी भी आपने देखी है, ये भी है, ये देसी अपने इलाके की हैं, ठीक है, 15,000 मांग रहे हैं, ठीक है। ये आपके सामने आप खुद अंदाज़ा लगा रहे हैं कितना वजन इसका होगा, इनका भी अंदाज़ा लगा रहे हैं। सोनी चीज़ है माशाल्लाह, ठीक है जी, 10.5 इनको मिल रहा था, नहीं दिया, प्यारी चीज़ है, लंबी है, ये 11,000 मांग रहे हैं फाइनल। अच्छा ये देखें जी, ये वो टकरे मारने वाला वो जो है होता है ना, ये वो वाला है, ये आपके सामने, इसका 22,000 मांग रहे हैं और इनका 8,000 मांग रहे हैं, ठीक है। ये देखें वजन का अंदाज़ा आप लगा लें, 8,000, और ये अतमी रेट नहीं होता है, ये कंसेशन भी करेंगे जी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।